السلام علیکم پاکستان زندہ باد. جس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں میں اس وقت جے ڈی سی ہاؤس میں موجود ہوں. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ میرے چاروں اطراف کے اندر ابھی راشن یہاں پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. کیمرہ مین سینس کروں گا, یہ مناظر دکھائیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ ہماری وہ گاڑیاں موجود ہیں جنہوں جو لوگ ریکویسٹ دیتے ہیں جے ڈی سی کو کہ ہمیں راشن کی ریکوائرمنٹ ہے تو وہ لیٹر فارم دے دیتے ہیں, تو وہاں پہ روزانہ کی بنیاد پہ یہاں پہ وہ گاڑیاں آتی ہیں اور جے ڈی سی پوری کوشش کرتی ہے کہ ان لوگوں تک راشن پہنچائے. اور آج جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ گاڑیاں موجود ہیں اور ان لوگوں نے جو ریکویسٹ دی ہوئی تھی ان تک راشن پہنچایا جا رہا ہے. اس طرح آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ہمارے کچھ یہاں پہ والنٹیئرس لوگ موجود ہیں. آج ان سے بات کریں گے, یہاں پہ جو ریسکیو آپریشن کے جو چیف علی بھائی, ان سے بات کریں گے کہ علی بھائی جس طریقے سے وہ یہاں پہ کام کر رہے ہیں پورے اس آپریشن کو دیکھتے ہیں. جیسا بالکل آپ عوام کو بتائیں گے کس طریقے سے اس آپریشن کو آپ دیکھتے ہیں, مطلب کس طریقے سے جو روزانہ کی بنیاد پہ یہاں پہ گاڑیاں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ موجود ہیں. جو لوگ لیٹر کی ریکویسٹ دیتے ہیں تو وہاں پہ ان لوگوں تک کوشش ہوتی ہے جی ڈی سی کی فلفل کر کے ان تک راشن پہنچائے. تو آپ ذرا اس کے بارے میں کچھ بتائیں ذرا نا. دیکھیں ہمارا جو سلسلہ ہے یہ تقریباً 40 ڈے سے 40 ڈے سے اوپر ہو چکا ہے یہ اور راشن کی تقسیم کا. اور یہ سلسلہ ہمارا سکھر میں بھی تھا, سکھر میں بھی ہم نے ڈسٹریبیوٹ کیا, اس کے بعد ہم کراچی میں بھی. اچھا جب ہم سکھر میں تھے تو سکھر میں بھی یہ کراچی میں بھی اس وقت بھی یہ چل رہا تھا ڈسٹریبیوشن کا, تو یہاں پر یہ بھی اس وقت چل رہا ہے. اچھا چونکہ اس وقت جو ہے راشن کی جو تعداد ہے آپ دیکھ سکتے ہیں, میرے آپ ہمارے بیک سائڈ پہ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی تعداد میں یہاں پہ راشن کی ڈسٹریبیوشن صبح شام چل رہی ہے. ٹھیک ہے, تو ظاہر ہے یہ ایک بہت بڑا ایک کام ہے کہ اس کو کس طرح سے کیا جائے. تو اس کے لیے ہم نے یہ سوچا کہ ہر علاقے سے ہم مسجد امام بارگاہ کے لیٹر ہیڈ یا جو آپ کے مندر ہیں اور یہ چرچز ہیں وہاں کے جو لیٹر ہیڈ پہ لا کے ہم ان کو خود بلا رہے کہ وہ اپنا لیٹر ہیڈ لے کے آئیں, جو کوانٹیٹی وہ لکھ کے دیتے ہیں ہم ان کو اتنا ہی راشن ہم ان کو دے دیتے ہیں. آپ میرے رقم میں دیکھ رہے ہوں گے یہ گاڑیاں جو اس وقت یہ رینٹر رائڈ والوں کی ہے, یہ گاڑی جو ہے یہ وہ راشن لے کے جا رہے ہیں جو ہمارے پاس جو انڈیویجول جو این آئی سی آتے ہیں. بالکل, تو یہ کیا کرتے ہیں جو ہمارے پاس بلک کے اندر جمع ہوتا ہے ہم ایک پوری لسٹ بناتے ہیں علاقہ وائز. یہ اپنی گاڑیاں لے کے آتے ہیں, ہم ان کو وہ لسٹ دیتے ہیں اور جو راشن ہے ان کو لوڈ کروا کے اور یہ مختلف علاقوں میں جا کے ڈور ٹو ڈور, چونکہ گورنمنٹ نے منع کیا ہے کہ آپ ایک جگہ پہ رش نہیں جمع کریں, اگر ہم یہاں سے دینا شروع کریں گے تو آبویسلی اسی بات ہے کہ رش لگے گا. تو اسی لیے ہم لوگوں نے کیا کیا کہ ہم لوگوں نے ان کو رینٹر رائڈ والوں نے خود کہا کہ ہم یہ کام آپ کے ساتھ کرنا چاہتے ہیں, تو ہم ان کو جو لسٹ دے دیتے ہیں راشن دے دیتے ہیں یا ڈور ٹو ڈور جا کے یہ دیتے ہیں. اور پھر اسی طرح ہم نے فوڈ پانڈا کے لوگوں کو بھی ہم نے یہاں پہ فوڈ پانڈا کو بھی ہم نے اسی طرح سے کہ ان کو بھی ایک لسٹ دی جاتی ہے اور راشن دیا جاتا ہے اور یہ سلسلہ جو ہے وہ راشن ڈسٹریبیوشن کا وہ چل رہا ہے. اسی طرح سے ہماری سحری اور افطاری کا جو سلسلہ ہے وہ بھی ہمارا چل رہا ہے, جیسا کہ نمائش پہ جوہر پہ اور یہ آپ کا ایکسپو سینٹر کے اندر کرنتینیا جو بنا ہے تو وہاں پر ان کے لیے جو مریض وہاں پر آئے ہوئے ہیں ہم ان کو دے رہے ہیں. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ بالکل انہوں نے بڑے بہترین طریقے سے بہترین انداز میں بتایا کہ بیسکلی لوگ کیا کر رہے ہیں, کس طریقے سے پروسیس ہے. میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا جتنے بھی یوتھ اس میسج کو دیکھ رہی ہے ایٹ لیسٹ وہ کم سے کم جے ڈی سی کو سپورٹ کرے. اگر کوئی مالی طور پہ سپورٹ نہیں کر سکتا یہاں پہ والنٹری طور پہ اپنی سروسز دے سکتے ہیں. یہاں پہ پیکنگ کا سلسلہ جاری ہوتا ہے, یہاں پہ کہ آپ آ کے پیکنگ کروا سکتے ہیں. مطلب یہاں پہ آپ دیکھیں کہ یہاں پہ جو لوگ مزدور لگے ہوئے ہیں بیسکلی ان کو پیڈ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے, بالکل کیا جاتا ہے, لیکن کچھ والنٹیئرس بھی ہیں جو والنٹیئرس بھی آ کے ہمارے ساتھ کام کر رہے ہیں. تقریباً 1000 والنٹیئرس ہیں جو صبح شام مختلف ٹائمس پہ آ کے اپنا جو بھی اپنا کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں, 1 آور 2 آور 5 آورس جو بھی دے سکتے ہیں وہ دیتے ہیں. اس مشکل گھڑی کے اندر ہم سب نے ایک ہونا ہے, ان سب سے بڑھ کے ہم نے ایک ہونا ہے تاکہ جتنی بھی خدمت انسانیت کی ہو سکے ہم کریں. تو اچھا میں سے یہ کہوں گا کہ تھوڑا سا مجھے یہ مناظر دکھائیں کہ یہاں پہ جو پیکنگ کا سلسلہ کس طرح ہوتا ہے, کیا کہ پیکس کیا جاتا ہے. تھوڑا سا مناظر ہمیں دکھائیں بالکل, جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ راشن پیک بھی کیا جا رہا ہے, اگر ابھی لوڈ کیا جا رہا ہے پیکنگ کا تو سلسلہ بھی آپ یہاں پہ دیکھیں. سارے راشن سب پیک ہوئے ہیں, لیکن اگر میں آپ کو چیزیں دکھاؤں, سوئیاں ہیں, دال ہے یہاں پہ, چینی ہے, چنا ہے, نمک ہے, چاول ہے, اور یہ صابن ہے, اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ شیمپو رکھا ہوا ہے, مشین ہے, یہاں سے پیکنگ کا عمل جو ہے وہ جاری رہتا ہے. بالکل, تو گھی ہے, تیل ہے, یہ ساری چیزیں جو ہیں اس بیگ کے اندر موجود ہیں. بالکل بالکل, ٹھیک ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں ایگزیکٹلی یہ کافی ہے. ایک مطلب ایک فیملی کے حساب سے ہم نے پورا ایک بیگ تیار کیا ہے. اب یہ جو ہے اس طرح سے دیکھیں کہ یہ اس وقت لوڈ جو ہے وہ کر رہے ہیں, یہ ہمارے جتنے بھی بھائی حضرات ہیں یہ لوگ اس وقت لوڈ کر رہے ہیں. اب یہ مختلف علاقوں میں یہاں سے لے کے نکلیں گے اور ان کے پاس لسٹ موجود ہے. اب یہ مختلف ڈور ٹو ڈور جائیں گے, اورنگی ہے, کورنگی ہے, جعفر تیار ہے, ملیر ہے, مختلف گارڈن کا ایریا ہے, بہت سارے ایریاز ہیں جو مختلف علاقوں میں جا کے اور ڈور ٹو ڈور جا کے وہ راشن تقسیم کریں گے. جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ کثیر تعداد میں یہ روزانہ یہاں پہ یہ چیزیں خالی ہوتی ہیں. بالکل, یہ ابھی جس طرح سے خالی ہو گئی ہے, بالکل جب آپ نیکسٹ ڈے آئیں گے تو یہ آپ کو پھر بھری ہوئی ملے گی. مطلب 24/7 ایک کام چل رہا ہے, تو جب 24 گھنٹے کا بڑی بات ہے. جو آپ یہاں پہ راشن نظر آ رہا ہے یہ تمام رات کو جتنی گاڑیاں آپ دیکھ رہے ہیں ابھی یہاں پہ موجود ہیں, کچھ وقفے بعد یہاں پہ گاڑی پوری رات تک چلتی رہیں گی تاکہ جو لوگ لیٹر ہیڈ دیتے ہیں ان تک راشن پہنچتا ہے. تو اسی طریقے سے روزانہ کی بنیاد پہ یہ سلسلہ جاری رہتا ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جے ڈی سی کس طریقے سے ملک کے لیے کام کری, انسانیت کے لیے کام کری ہے, ان کی کوششوں کو سراہتے ہیں. تو ان شاء اللہ ہم یہ بھی کہنا جتنے لوگ اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں کم سے کم وہ جے
JDC کے لیے جتنا کچھ اپنے پلیٹفارمس ہو کے یہ وقت ہے مشکل گھڑی کے ہم نے کچھ کرنا ہے ملک کے لیے اپنی انسانیت کے لیے کچھ کرنا ہے ہم نے سپورٹ کرنا ہے جو لوگ ایسے کام کر رہے ہیں اگر تم اچھا نہیں کر سکتے تو کسی کے خلاف ہم کچھ برا نہ کریں لاسٹ میں کچھ کیا کہنا چاہیں گے جتنے ویورس دیکھ رہے ہیں اس میں ویڈیو کو کیا پیغام دینا چاہیں گے یوتھ کو بیسکلی میں یوتھ کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ اپنے اندر ایک یونٹی پیدا کریں ٹھیک ہے اور اس وقت جو یہ وبا ہے ہمیں اس سے لڑنا ہے ہم سب جب تک ایک نہیں ہوں گے جب تک ہم اس سے لڑ نہیں سکتے تو ہمیں سب سے پہلے ایک ہونا ہے اور پھر اس وبا سے ہمیں لڑنا ہے جب تو ہمیں انشاءاللہ اس سے لڑیں گے بھی اور انشاءاللہ اس سے نکلیں گے بھی تو تھینک یو ویری مچ جیسا کہ آپ دیکھیں ناظرین آپ سے یس کرنا چاہوں گا جتنے بھی ہمارے ویورس ہیں ہمارے یوٹیوب چینل فیس بک چینل کو ضرور لائک سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو مزید ویڈیوز ملتی رہیں تاکہ ڈفرنٹ طرح کے ہم کوریج دیتے ہیں ہر جگہ پہ جا کے تاکہ آپ کو جتنے بھی مناظر ہیں اس کے لائیو اپڈیٹ ملتی رہے